जी नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों से जो है हम देख रहे हैं कि कराची में जो है वो शीशे का जो रुझान था वो मुख्तलिफ़ होटलों पे था और मुख्तलिफ़ जो है बाज़ारों में शीशा बिकता था और लोग लेते थे। इस वक्त शीशे की क्या सूरत हाल है? जिस तरीके से जो है कोर्ट ने आर्डर निकाले कि जो है शीशा जो पीना मना है, तो उसके बाद कराची में सूरत हाल क्या है? इस वक्त हम जो है एक दुकानदार के साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहते हैं। सर, क्या कहेंगे, शीशा अब कितना बिकता है? क्या लोग शीशे का कारोबार तो आजकल नहीं है। आजकल लोग जो नहीं, ये पेशावरी वाला चुलम लेता है, ये वाला नहीं। हाँ। ये वाला खरीदता है लोग। हाँ। ये वाला हो गया और ये वाला हो गया, ये वाला खरीदता है। हाँ, और ये वाला पंजाब का है। शीशा वाला सिस्टम जो ना आजकल ख़त्म हो गया सर। हाँ। तो ये शीशा क्या बनाते कहाँ से हैं? ये बनता है यहाँ से या मुख्तलिफ जो इधर नहीं हो हमारे पास, तो हम तो ये चीज़ें बेचते हैं। हाँ। अच्छा। हाँ, इधर नहीं होता ये, बेन बार वो उसमें होता है। इस्लामाबाद में होता है, पिंडी में होता है, लाहौर में होता है। हाँ, उन जगहों पे होता है। अच्छा, तो ये अभी भी यहाँ पे कराची के मुख्तलिफ बाज़ारों में मिलता है ये शीशा? वाला का बस पहले मिलता था, अभी तो नहीं मिलता, आजकल बहुत कम मिलता है। अच्छा। हाँ। अच्छा, शीशे में अब मुख्तलिफ नमूने आ गए हैं, एक खुशबू की वही तरह पुराना वाला सिस्टम है, बस इसको आजकल इन्होंने जदीद बना दिया ना। अच्छा। हाँ, वही तंबाकू वाला सिस्टम है इसके अंदर भी। अच्छा, इसमें डालते क्या है? तंबाकू डालता है जी। अच्छा। हाँ, तो ये फ्लेवर्स अलग कर दिए? ये तंबाकू हो गया, अल्लाह आपका भला करे। तंबाकू के अंदर खुशबू डालता है, बस उसको लोग बोलता है फ्लेवर है। अच्छा, ये किस कहाँ पे ज्यादा बनता है? ये यहाँ पे भी बनता है क्या दूसरे और जगहों पे बनता है? ये लाहौर में बनता है। हाँ। हाँ, लाहौर में। अच्छा। हाँ, मुल्तान शरीफ में बनता है। आजकल जो है ना, पहले बहुत ज्यादा था, अभी कम हो गया है। अच्छा। हाँ, इसकी क्या वजह है? अभी आजकल जो है ना वो बोलता है सुप्रीम कोर्ट का आर्डर है। हाँ। हाँ, उसकी वजह से। अच्छा। हाँ, तो अब क्या शहर भर में जो है दुकानें कम हो गई हैं? बहुत कम हो गया। अभी तो 100% में जो है ना 5% भी नहीं बचा है भाई। अच्छा, पहले हम सदर में दुकानें देखते थे, बड़ी दुकानें होती थी, अब तो दुकानें नहीं है। नहीं, खत्म हो गया ना, हर चीज खत्म हो गया सर। क्या कहेंगे, शहर भर में आप रिपोर्टिंग करते रहे हैं, लेकिन शहर भर में इस वक्त जो है हाई कोर्ट की जानिब से, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया है कि शीशा बंद किया जाए, लेकिन शहर में अभी भी शीशा मिल रहा है, तो आप क्या कहेंगे इस बात से? कादिर भाई, बहुत शुक्रिया। हम प्रेस क्लब से इस वक्त मुखातिब हूँ मैं आपसे। यहाँ से थोड़ा आगे इम्प्रेस मार्केट है, आप इम्प्रेस मार्केट चले जाएँ, खुलेआम शीशा बिक रहा है। यानी जिस चीज़ में शीशा बनती है वो सारे फ्लास्क, वो बॉटल्स, उसके जितने भी इंस्ट्रूमेंट या एसेसरीज हैं वो सब मिल रही हैं। जब तक शीशे का सामान बिक रहा है, इसका मतलब उसकी कंजम्पशन है, उसकी डिमांड है, मार्केट में डिमांड है, इसीलिए दुकानों पर आपको शीशा बिकता हुआ दिख रहा है। अगर ये मुकम्मल तौर पर बंद हो जाता तो ना शीशे बिकते ना कुछ होता। आपको क्या मंशियात रोडों पे बिकती हुई दिखाई देती? नहीं दिखाई देती। इसका मतलब ढके छुपे तरीके से होता है, लेकिन ये काम खुले आम होता है। पुलिस की जिम्मेदारी है, लेकिन आप अभी भी डिफेंस में चले जाएं, रातों को मुख्तलिफ इन हाउसेस जो रेस्टोरेंट्स आजकल बंगलों में बने हुए हैं, खुलेआम वहाँ शीशे बिक रहे हैं। ना जो है वो ज़िला इंतज़ामिया कोई कार्रवाई करती है, ना पुलिस कोई कार्रवाई करती है। उसकी वजह ये हाईली इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, बहुत ज़्यादा बड़े किस्म के सरमायाकार और ताल्लुक़ वास्ते वाले लोग हैं, उनके वो जो रेस्टोरेंट्स हैं वहाँ पर बिक रहा है। सिर्फ जो गरीब लोग थे, जिनके ये रोडों पर जो ढाबे टाइप बने हुए थे, हाँ ज़रूर वहाँ पर कार्रवाई हुई, गरीब पर सबका बस चलता है, सब ने चलाया। अगर ये बंद होता हाई कोर्ट के ऑर्डर पर, तो ये लोगों के बंगलों में जो ये रेस्टोरेंट्स खुले हुए हैं वहाँ पर बंद होता, रोडों पर दुकानों पर जो ये इसके फ्लास्क या इंस्ट्रूमेंट्स मिलते हैं वो बंद होता, लेकिन वो नहीं बंद हो। इसका मतलब ही काम चल रहा है। और एक रिपोर्ट पेश करने के लिए आपको पता है अदालतों में बिल बोर्ड्स हटा दें, हवाएं चल रही हैं कराची के अंदर, सारे बिल बोर्ड्स लगे हुए हैं, किसने किसका कोई बिल बोर्ड हटाया? तो ये सिर्फ कागज़ों को पूरा करने के लिए कार्रवाई करते हैं, नुमाइशी कार्रवाइयाँ करते हैं, चाइना ऑपरेशन करते हैं और बता देते हैं सर बंद करवा दिया, लेकिन मुकम्मल तौर पर चल रहा है। अच्छा, इस शीशे में जो मुख्तलिफ निकोटीन मिलाए जाते हैं उसमें नौजवानों को बहुत कुछ ज़्यादा पी रहे हैं, उसमें ज़्यादा नशेवार हो रहे हैं, तो इस पर क्या कहेंगे आप? सर देखें, पहले लोगों का ये गुमान था कि जी हम ये जो इसको कश लेते हैं तो ये जो है वो इसमें कोई ना निकोटीन होता है। और सिगरेट जो है, कुछ लोग ऐसे थे जो सिगरेट नहीं पीते थे लेकिन वो शीशा पीते थे, लेकिन फिर रिसर्च से साबित हुआ कि ये बहुत ज़्यादा मुज़र है सेहत के लिए। यानी अगर आप उसका एक कश लेते हैं, उसके अंदर इतना स्मोक होता है कि आप 20 सिगरेट वो एक साथ पी लें और एक कश लगा लें तो वो उसके बराबर है। तो ये तो तय बात है कि मुज़र है, और दुनिया भर में जो है वो इसके लिए, और आजकल वेपिंग एक कॉन्सेप्ट निकला है, लोग वेप करते हैं, तो उसके बारे में बताया है कि भाई ये कैंसर के लिए जो है, इससे कैंसर जो है वो पैदा होता है और ये मुज़र है सेहत के लिए।
نہیں ہونا چاہیے. لیکن بس آپ کو پتہ ہے لوگ ایک چیز کے عادی ہو جاتے ہیں, اور نوجوان نسل نے اس کو ایسا ایک فیشن اور ایک ٹرینڈ کے طور پر لیا کہ جی اگر جو شیشہ پیتا ہے تو وہ مارکیٹ میں ان ہے, اور وہ ایک تصویروں کا ایک کلچر نکل آیا ہے کہ آپ شیشہ پیتے ہوئے تصویر کھنچائیں گے, سوشل میڈیا پہ ایک لوگوں کو انفلوئنس کریں گے. تو وہ ایک جو نیگیٹیوٹی تھی وہ سرائیت کر گئی مارکیٹ کے اندر اور وہ سوسائٹی کے اندر. اب وہ پینیٹریشن کو ختم کرنے کے لیے اس کا یہی حل ہے کہ جب تک آپ اس کو مکمل طور پر بند نہیں کریں گے, شیشہ ملنا بند نہیں ہوگا, اس کے فلیورز ملنا بند نہیں ہوں گے, اس کے فلیورز امپورٹ ہونا نہیں بند ہوں گے, تب تک اس کا جو ہے کوئی حل نہیں ہے. سر کیا کہیں گے, شہر میں ابھی بھی شیشہ جو چل رہا ہے, شہر میں مختلف نوجوان جو ہے وہ مختلف مقامات پہ شیشہ پی رہے ہیں. دوسری جانب سپریم کورٹ کا آرڈر ہے کہ شیشہ جو ہے وہ بند کیا جائے, اس کو مکمل خاتمہ کیا جائے. اب تو اس میں جو ہے وہ مختلف نکوٹینس ایسے ڈالے جاتے ہیں جو مختلف نشاور چیزیں ہوتی ہیں, نوجوان اس پہ وہ زیادہ اس پہ شیشے کی طرف جا رہے ہیں. اس پہ کیا کہیں گے؟ ویسے تو ظاہر ہے کہ ہمارے پاس سوسائٹی میں شیشے سمیت جو دوسری نشاور چیزیں ہیں ان کا استعمال بڑے پیمانے پہ موجود ہے, ریپڈلی ہو رہا ہے. اور جب بھی ہائر جوڈیشری کے ڈیسیشنس آتے ہیں تو تھوڑے ٹائم کے لیے اس پہ موو بھی ہوتا ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ انتظامیہ موو کر رہی ہوتی ہے. اور خاص طور پہ یہ موومنٹ بھی خاص طور پہ مڈل کلاس یا جو لوور کلاسز کے لوگ ہوتے ہیں ان کے خلاف تو ہو رہی ہوتی ہے. لیکن اس شہر میں ظاہر ہے کہ اپر کلاس ایلیٹ کلاس کے بچے بھی ہیں. نارملی ان کے لیے سنتے ہیں کہ ان کے تعلیمی اداروں کے آس پاس, ہوٹلوں میں, مختلف جگہوں پہ شیشے کا استعمال بڑا فراوانی سے ہوتا ہے, اور اس کا ظاہر ہے کہ ہماری سوسائٹی کے اوپر بہت بڑا امپیکٹ ہے. لیکن بدقسمتی ہمارے پاس یہ ہے کہ کوئی بھی قانون جو ہے وہ بنتا ہے, اس کے بعد اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے وہ بہت بڑا مسئلہ ہوتی ہے. اور جب عدالتیں کہتی ہیں کہ جی ان کو بند کرو, تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کے قوانین موجود ہوتے ہیں اور عدالتیں کہتی ہیں کہ جی ان کے اوپر امپلیمنٹ کر دو. ہمارے پاس امپلیمنٹیشن کا مسئلہ ہے, اور نہ صرف شیشہ بلکہ دوسری جو نشاور قسم کی جو چیزیں ہیں ان کا بھی بڑے پیمانے پہ استعمال ہوتا ہے پورے ملک میں, اور خاص طور پہ کراچی میں مختلف اوقات میں ہمارے پاس رپورٹس آ رہی ہوتی ہیں کہ ان چیزوں کا بڑا تیزی سے جو ہے وہ استعمال ہو رہا ہے. اس کے سوشل ریزنز اپنی جگہ پہ, لیکن بہرحال ان کا جو استعمال ہے وہ سوسائٹی کے اوپر بڑا نیگیٹو امپیکٹ چھوڑتا ہے. تو عدالت کے ان آرڈرز پہ نہ صرف امپلیمنٹ ہونا چاہیے, یہ حکومتوں کی خاص طور پہ جو اختیاریہ ہیں, جو اتھارٹیز ہیں, ان کی ذمہ داری ہے کہ یہ انشور کریں کہ یہ اتنی مہلک قسم کی خطرناک قسم کی چیز ہے, اس کے استعمال کو روکیں. اور سوسائٹی سے بھی ایک پریشر آنا بہت ضروری ہے. بہت سارے پیرنٹس جو ہے وہ خیال نہیں کرتے کہ ہمارے بچے جو ہے گھر سے نکلنے کے بعد کیا کرتے ہیں, کیا استعمال کرتے ہیں, کن کن ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں. تو والدین کی, سوسائٹی کی ایز اے ہول ان کی رسپانسبلٹی بھی ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پوری سوسائٹی کی رسپانسبلٹی ہے, لیکن خاص طور پہ جن اتھارٹیز کا کام ہے ایسی ایلیگل اور ان لافل پریکٹسز کو روکنے کے لیے, ان کو عمل کرنا چاہیے, اور وہ کسی تھوڑے وقت کے لیے نہیں, اس کو مستقل طور پہ ان کے اوپر مانیٹرنگ کا سسٹم بھی ہونا بہت ضروری ہے. اچھا, شیشہ آج کل نوجوان زیادہ پی رہے ہیں کیونکہ آج کل ٹک ٹاک پہ زیادہ بناتے ہوئے ہم نے دیکھا ہے, تصویریں لے رہے ہوتے ہیں, اس میں نشاور چیزیں اتنی نکوٹینس زیادہ آ گئی ہیں, اس میں دماغ برین کو جو ہے وہ تیز کر لیا جاتا ہے. تیز وہ کہتے ہیں کہ ہم تیز کرنے کے لیے پیتے ہیں, لیکن اصل میں وہ جو ہے وہ نشاور انسان دماغ کو جو ہے وہ نقصان پہنچتا ہے. تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ زیادہ دیکھیں, ایشو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نشاور چیزیں استعمال کرتے ہیں تو وقت کے ساتھ ساتھ آپ کے بلڈ میں آپ کا جو پورا باڈی کا سسٹم ہے اس کے اوپر ان کا بڑا خطرناک قسم کا اثر ہوتا ہے. اور یہ سوچنا چاہیے کہ کوئی چیز آپ کے دماغ کو سلو کرتی ہے, اس کی نارمل ایکٹیویٹی کو, یا نارمل ایکٹیویٹی کو ریپڈ کرتی ہے, تیز کرتی ہے. دونوں کے بڑے خطرناک قسم کے نتائج ہیں. ایک تو اس کا ہیلتھ کا سائیڈ ہے, دوسرا یہ ہے کہ وہ سارے لوگ سوسائٹی میں موو کر رہے ہوتے ہیں, پڑھ رہے ہوتے ہیں, بزنس کر رہے ہوتے ہیں, مختلف ایکٹیویٹیز میں ہوتے ہیں. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو دماغ کی نارمل ایکٹیویٹی ہے اس سے تو ظاہر ہے نارملی آپ بیہیو کرتے ہیں نا. تو اگر آپ کی نارمل ایکٹیویٹی نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا اثر زندگی کے ہر شعبے پہ پڑتا ہے.
آپ کے کنڈکٹ پہ پڑتا ہے، اس کا سوسائٹی، بزنس، ایچ اینڈ ایوری تھنگ چیز پہ اثر پڑتا ہے. تو اس چیز کو جتنا ہم روکیں گے اور نارمل جو آپ کی مائنڈ ایکٹیویٹی ہے اس کو ہم پروموٹ کریں گے تو اس کے ظاہر ہے کہ مثبت اثرات ہیں. دوسری بات یہ ذہن میں رکھنا بھی ضروری ہے کہ میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ اس پہ اویئرنیس کی بہت ضرورت ہے. حکومتوں کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے، اتھارٹیز کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ بڑے پیمانے پہ اویئر کریں. آپ نے دیکھے ہوں گے کہ مختلف جگہوں پہ آپ کو بینرز نظر آئیں گے، ٹی وی پہ اشتہار نظر آئیں گے، آپ کو بہت سارے ریڈیو پہ جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے آپ کو ایک کلپنگس نظر آتے ہیں جس میں ایک کمپین چلائی جاتی ہے کہ کوئی بھی اگر سوشل ایول ہے اس کو کیسے روکا جائے، اس کے نقصانات کیا ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس پہ اویئرنیس والے سائٹ کو بھی رکھنا چاہیے. ہماری سوسائٹی میں یہ رواج کم ہے، لیکن دوسری جگہوں پہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جو بھی نگیٹیوٹی ہے اس کو روکنے کے لیے، اس کے لیے اویئرنیس پیدا کرنے کے لیے ایکٹیوسٹوں کے گروپ ہوتے ہیں. ہمارے شہروں میں انفارچونیٹلی اتنی ایکٹیویزم نہیں ہے. اس پہ بڑے پیمانے پہ ایکٹیویزم کی ضرورت ہے کہ اس ٹائپ کی نشہ آور چیزیں ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ روڈوں رستوں پہ لوگوں کو آنا چاہیے. ایسے لوگ ایکٹیوسٹ باہر نکل کے اس پہ احتجاج بھی کرتے ہیں تاکہ اتھارٹیز کے اوپر پریشر آئے تو وہ انشور کرے کہ یہ چیزیں استعمال نہ ہوں. جی بالکل. جو شیشے کی دکان تھی وہاں ہم نے بات کی، ان کا یہ کہنا تھا کہ شیشے کے کاروبار میں ضرور کمی آئی ہے کیونکہ کورٹ نے بھی انہوں نے آرڈر دیا ہے کہ شیشے کو جو ہے بند کیا جائے. دوسری جانب جو سینئر صحافی ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ شیشے جو ہے ابھی بھی نوجوان جو ہے مختلف جو ہوٹل سے وہاں پی رہے ہیں. تو اس حوالے سے جو ہے جو سینئر صحافیوں کا یہ کہنا تھا کہ شیشہ جو ہے انسان کی جو صحت ہے اس کو بھی اثر کرے گا. دوسری جانب جو ہے شیشہ نوجوانوں کے لیے بھی اچھا نہیں ہے کیونکہ نوجوان اکثر جو ہے شیشے کو پیتے ہوئے جو ہے اپنی تصویریں لیتے ہیں، سیلفیاں لیتے ہیں، اس لیے رجحان زیادہ بڑھ رہا ہے اور یہ ہمارے نوجوانوں کے لیے صحیح نہیں ہے.